बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वाई खबर के साथ में हूँ मंजर। रुख करते हैं खबरों का। खबर शामिल करते हैं विहाड़ी की तहसील मेलसी से हमारे नुमाइंदे महर गुलजार अहमद सियाल की रिपोर्ट के मुताबिक क्रिसमस के हवाले से सुथरा पंजाब मुहिम के तहत तहसील मेलसी MWMC के ऑफिस में क्रिसमस की मुनासबत से केक काटा गया। तफसील के मुताबिक तहसील मेलसी में सुथरा पंजाब मुहिम के तहत क्रिसमस की मुनासबत से केक काटने की तकरीब असिस्टेंट कमिश्नर साद बिन खालिद की ज़ेर निगरानी मुनक़्क़द हुई, जिसमें MWMC कंपनी के AMs और सुथरा पंजाब मुहिम से वाबस्ता नुमाइंदगान के साथ साथ मसीही बरादरी के वर्कर्स ने शिरकत की। AC साद बिन खालिद ने कहा कि क्रिसमस के मौका पर मसीही बरादरी की खुशियों में शिरकत करने का मकसद अक़लियतों को बरादरी के हकूक़ का यकीन दिलाना है। बानिया पाकिस्तान कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने अक़लियतों के हकूक़ के लिए पाकिस्तान में यकसा तौर पर मौक़े फ़राहम करने की हमेशा हदायत की। उन्होंने कहा कि इन ख़यालात का इजहार मुल्तान वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के तहसील मेलसी और सुथरा पंजाब मेलसी में होने वाली तकरीब से खिताब के दौरान की। इस मौके पर क्रिसमस का केक भी काटा। तकरीब में तहसील मैनेजर MWMC सैयद हमायूं अख्तर, मोहम्मद फ़ारूक खान, सैयद ज़ीशान, राव नुमान अली, हमजा एहसन शहजाद, एडमन अमजद, वकास ओठी, तलहा फारूकी, ज़ुहैब खान खलर और दिगर ने शिरकत की। साहूका से मोहम्मद रियाज चौहान की रिपोर्ट के मुताबिक चीफ एग्जीक्यूटिव अल करीम डेवलपर्स राना ताहर करीम खान की सालगिरह की तकरीब मौजूद शख्सियात की शिरकत। तफसील के मुताबिक रॉयल गार्डन बुरेवाला में चीफ एग्जीक्यूटिव अल करीम डेवलपर्स राना ताहर करीम खान की सालगिरह के मौका पर एक पुरवकार तकरीब मुनक़्क़द हुई। तकरीब में वफाकी पार्लिमानी सेक्रेटरी कैंट डिवीज़न सैयद साजिद सलीम शाह, साबिक रुकन सूबाई असम्बली मियां इरफान अकील दौलताना, हाजी राशिद तुफ़ैल भट्टी, साबिक वाइस चेयरमैन डिस्ट्रिक्ट विहाड़ी राना शाहद सरवर, राव अजीज़ुर रहमान, सरदार ज़हूर अहमद डोगर, मोहम्मद अफजल ने शिरकत की और राना ताहर करीम खान के हमरा सालगिरह का केक काटा। इस मौके पर मौजूद मेहमानों ने राना ताहर करीम खान को सालगिरह की मुबारकबाद दी और उनके लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। तकरीब में सियासी, समाजी और कारोबारी शख्सियात की बड़ी तादाद ने शिरकत की। शुरा का कहना था कि राना ताहर करीम खान ने रियल एस्टेट के शोबे में नुमायां खिदमत अंजाम दी हैं। तकरीब खुशगवार माहौल में अख्ताम पजीर हुई। खानेवाल ब्यूरो चीफ की रिपोर्ट के मुताबिक खानेवाल छुपकर मिलावट जैसा घिनौना कारोबार करने पर फूड अथॉरिटी तवील निशाने पर रखी के बाद एडिशनल डायरेक्टर ऑपरेशंस की सरबराही में चक नंबर 14/9 और बाटियां वाला में मिल्क शॉप पर छापा। 300 लीटर गैर मेयारी दूध तल प्रोडक्शन बंद करके मालकान के खिलाफ मुकदमा दर्ज। तफसीलात के मुताबिक तवील रेकी के बाद एडिशनल डायरेक्टर ऑपरेशंस की सरबराही में फूड सेफ्टी टीम ने चक नंबर 14/9 और बाटियां वाला में मिल्क शॉप पर छापा मारा। मसूर रिपोर्ट में दूध मुज़र सेहत करार दिया। दूध पंजाब फूड अथॉरिटी के म्यार पर पूरा ना पाया गया। दूध में फैट, कुदरती ग़िज़ाइयत की कमी पाई गई। इस मौके पर DG पंजाब फूड अथॉरिटी का कहना था कि दूध एक मुकम्मल ग़िज़ा है, कोताही हरगिज़ बर्दाश्त नहीं की जाएगी। DG पंजाब फूड अथॉरिटी का मज़ीद कहना था कि शहरी खुराक के मुताल्लिक़ शिकायत पर 1223 पर दें। खबर शामिल करते हैं तहसील अहमदपुर शर्किया से, जहां हमारे नुमाइंदे अब्दुर्रज़ाक खान की रिपोर्ट के मुताबिक तहसील अहमदपुर के नवाही शहर चन्नीकोट में SHO चौधरी नईम अख्तर की क़यादत में थाना चन्नीकोट पुलिस का मनशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन। DPO हसन इकबाल के खसूसी हिदायत पर SHO थाना चन्नीकोट चौधरी नईम अख्तर ने अपनी टीम के हमरा मनशियात फरोशों के खिलाफ मौसर कार्रवाई करते हुए एक शराब फरोश को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने बरवक्त कार्रवाई के दौरान मुलजिम के कब्जे से चालू शराब की भट्टी, 120 लीटर तैयार शुदा शराब जबकि 90 लीटर लहन बरामद कर ली। पुलिस के मुताबिक मुलजिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके मजीद कानूनी कार्रवाई शुरू कर दी गई है। इस मौके पर SHO थाना चन्नीकोट चौधरी नईम अख्तर ने कहा कि थाने की हदूद में सख्त नाकाबंदी के अहकाम जारी हैं और बेहतर हिकमत अमली के तहत इलाके को अमन का गहवारा बनाना पुलिस की अव्वलीन तरजीह है। उन्होंने वाज़िया किया कि जराइम पेशा अनासर किसी रायत के मुस्तक नहीं और मनशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयाँ बिला तातुल जारी रहेंगी। इलाका मकीनों ने पुलिस की इस कार्रवाई को सराहते हुए इत्मीनान का इजहार किया है। रावलपिंडी नज़ाकत अली चौहान से कायद-ए-आज़म की सालगिरह और नेशनल पीस कौंसिल रावलपिंडी के दफ्तर की इफ्तिताही तकरीब। नेशनल पीस कौंसिल के मरकजी दफ्तर रावलपिंडी में एक पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसका मौजू कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की सालगिरह के साथ साथ नेशनल पीस कौंसिल रावलपिंडी के मरकजी दफ्तर की इफ्तिताही तकरीब भी था। तकरीब के मेहमान सूसी मोहतरम गुलाम मुस्तफ़ा अंसारी चेयरमैन नेशनल पीस कौंसिल पाकिस्तान थे। तकरीब में शरीक मुअज़्ज़ज़ ओहदेदारान मोहतरमा डॉक्टर इस्मारा अली भट्टी सदर
पंजाब लेडीज़ विंग नेशनल पीस कौंसिल पाकिस्तान मोहतरमा हिना जुल्फ़िकार, वाइस चेयरमैन नेशनल पीस कौंसिल पंजाब पाकिस्तान मोहतरमा सुमेरा नवीद, जूनियर वाइस प्रेसिडेंट नेशनल पीस कौंसिल पंजाब पाकिस्तान मोहतरमा आयशा अब्बासी, प्रेसिडेंट रावलपिंडी नेशनल पीस कौंसिल पाकिस्तान, हाजी फैसल हुसैन, वाइस चेयरमैन नेशनल पीस कौंसिल रावलपिंडी पाकिस्तान। इस मौके पर चेयरमैन मोहतरम गुलाम मुस्तफ़ा अंसारी साहब ने अपने खिताब में कायद-ए-आज़म के सुनहरी असूल ईमान, इत्तेहाद और नज़म पर रोशनी डाली और मुल्क में अमन, हम आहंगी और खिदमत हलक के जज्बे को फ़रोग़ देने की ज़रूरत पर जोर दिया। कायद-ए-आज़म की सालगिरह और नेशनल पीस कौंसिल रावलपिंडी के दफ्तर की इफ्तिताही तकरीब 25 दिसंबर 2025 को नेशनल पीस कौंसिल के मरकज़ी दफ्तर रावलपिंडी में एक पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसका मौजू कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की सालगिरह के साथ साथ नेशनल पीस कौंसिल रावलपिंडी के दफ्तर की इफ्तिताही तकरीब भी था। तकरीब के मेहमान खुसूसी मोहतरम गुलाम मुस्तफ़ा अंसारी साहब चेयरमैन नेशनल पीस कौंसिल थे। तकरीब में शरीक मुअज़्ज़ज़ ओहदेदारान डॉक्टर इस्मारा अली भट्टी, प्रेसिडेंट पंजाब लेडीज़ विंग नेशनल पीस कौंसिल, हिना जुल्फ़िकार वाइस चेयरमैन नेशनल पीस कौंसिल, सुमेरा नवाब जूनियर वाइस प्रेसिडेंट, आयशा अब्बासी लेडीज़ विंग प्रेसिडेंट रावलपिंडी, फैसल हाजी फैसल वाइस चेयरमैन नेशनल पीस कौंसिल रावलपिंडी पाकिस्तान। इस मौके पर चेयरमैन मोहतरम गुलाम मुस्तफ़ा अंसारी साहब ने अपने खिताब में कहा, कायद-ए-आज़म के सुनहरी असूल ईमान, इत्तेहाद और नज़म पर रोशनी डाली और मुल्क में अमन, हम आहंगी और खिदमत हलक के जज्बे को फ़रोग़ देने की ज़रूरत पर जोर दिया। तकरीब के अख्ताम पर दफ्तर के बाज़ाब्ता इफ्तिताह की दुआ की गई और पाकिस्तान की तरक्की, खुशहाली और अमन इस्तेहकाम के लिए खुसूसी दुआएं मांगी गई। नेशनल पीस कौंसिल अमन, इत्तेहाद और खिदमत का अज़म। खबर शामिल करते हैं कोटद्दू से हमारे नुमाइंदे मोहम्मद शहबाज की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर कोटद्दू बिलाल सलीम के सुबह सवेरे सरप्राइज विजिट सेहत और सफाई के इंतजामात का जामिया जायजा। डिप्टी कमिश्नर कोटद्दू बिलाल सलीम ने आज अली सुबह स्नानपां शहर और THQ अस्पताल कोटद्दू का अचानक सरप्राइज दौरा किया, जहां उन्होंने सफाई सुथराई और सेहत की सहूलियात का तफसीली जायजा लिया। स्नानपां शहर के दौरे के दौरान डिप्टी कमिश्नर ने सफाई पर मामूर मुलाजमीन की हाजिरी चेक की और मुख्तलिफ मोहल्लों में जारी सफाई सुथराई के काम का मुआयना किया। उन्होंने मुतल्लिका अफसरान को हिदायत की है कि शहर भर में सफाई के निज़ाम को मज़ीद बेहतर बनाया जाए और रोज़ाना की बुनियाद पर मौसर मॉनिटरिंग को यकीनी बनाया जाए ताकि आवाम को साफ सुथरा और सेहतमंद माहौल फराहम किया जा सके। बाद अज़ां डिप्टी कमिश्नर बिलाल सलीम ने THQ अस्पताल कोटद्दू का दौरा किया, जहाँ उन्होंने अस्पताल के मुख्तलिफ वार्ड्स और एमरजेंसी सर्विस का मुआयना करते हुए मरीजों को फराहम की जाने वाली सहूलियात का जायजा लिया। उन्होंने अस्पताल इंतजामिया को हिदायत की है कि मरीजों को बेहतरीन तिब्बी सहूलियात फराहम की जाएँ, जबकि सफाई सुथराई और सर्विस के मेयार को मज़ीद बेहतर बनाया जाए। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर बिलाल सलीम ने कहा कि आवाम को मेयारी तिब्बी सहूलियात और साफ सुथरा माहौल फराहम करना ज़िला इंतजामिया की अव्वलीन तरजीह है। इस सिलसिले में बाकायदा निगरानी जारी रखी जाए और किसी भी किस्म की गफलत या कोताही हरगिज़ बर्दाश्त नहीं की जाएगी। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह बारी ताला के फजल करम से कराची में पुरनौन इस्लामी इस्लाह की आलमी तबलीग इज्तिमा माशाअल्लाह आज 25 दिसंबर 2025 बाद नमाज असर से शुरू हो चुका है। एंटी नारकोटिक्स मूवमेंट ऑफ पाकिस्तान के चीफ एग्जीक्यूटिव कामरेड सलीम बलोच ने कहा कि ये अल्लाह वालों और पुरनौर मोमिनीन की इज्तिमा है, जहाँ अल्लाह बारी ताला की बेशुमार रहमतें बरस रही हैं। अपनी इस्लाह दुआओं की कबूलियत का बेहतरीन मौका है और अजर अजीम है। कामरेड सलीम बलोच ने कहा कि इस अजीम पुरनौर आलमी तबलीग इज्तिमा कराची में अल्लाह की रहमतों का नज़ूल हो रहा है और इस मौके पर गाफिल न रहें, अल्लाह की इस नेमत से फ़ायदा उठाएं। कामरेड सलीम बलोच ने कहा कि इज्तिमा में कुरान और हदीस की दर्स, ज़िक्र व अज़कार में अपने अपने अहले खाना, अपने ख़ानदान, पड़ोसियों, मुल्क, सूबा, शहर, इलाके के लिए अल्लाह से ज़्यादा तादाद में इस अल्लाह ही की नेमतों की दुआएं करें। अमन, अमान, अच्छी इस्लामी ज़िंदगी की दुआएं अल्लाह के हुज़ूर करें। अल्लाह पाक हमारे गुनाह माफ़ फरमाए और पूरे दुनिया के बनी आदम को सिरात मुस्तकीम पर चलाए। अमन, इत्तेहाद, इंसानियत की यकजहती की तौफीक, इंसदाद मंशियात और खात्मा जराइम की खुसूसी दुआओं को अल्लाह कबूल और मंजूर फरमाए। कामरेड सलीम बलोच ने दुआ की कि अल्लाह रब्बुल आलमीन मुमकिन पाकिस्तान समेत पूरे दुनिया से मनशियात और हर किस्म के जराइम, पुलिस गर्दी, जुल्म, सितम, माशी बदहाली, राजनी, दुखती से अल्लाह के बंदों को बचाए और हमें अल्लाह के रहमो करम से पाक साफ माशरे की तौफीक नसीब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। मुजफ्फरगढ़ से रिपोर्ट शामिल करते हैं। राना रिजवान अहमद की RUJ का साल 2025 का अख्तामी इजलास जनरल सेक्रेटरी RUJ साउथ पंजाब रिजवानुल हसन कुरैशी की ज़ेर सदारत मुनक्कद हुआ। इजलास के दौरान साबिक़ अहदेदारान की कारकर्दगी का तफसीली जायज़ा लिया गया। तमाम मेंबरान ने साबिक़ अहदेदारान की कारकर्दगी को सराहते हुए मुबारकबाद दी। इजलास से जनरल सेक्रेटरी RUJ साउथ पंजाब रिजवानुल हसन कुरैशी, सरपरस्त ताला सरदार मौसम डोगर, चेयरमैन M उमर खान दस्ती, सदर नज़र जतोई, जनरल सेक्रेटरी गुलाम मुर्तज़ा अशआरी के इजलास के दौरान गुफ्तगू करते हुए कहा, सहाफ़ियों के इत्तेहाद इत्तफ़ाक़ की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि हक़ाइक़ लिखना हर सहाफ़ी की ज़िम्मेदारी है, ताहम किसी फ़र्द वहद की किरदार कशी से परहेज़ की जाए। इजलास में
مختوم نظر، مغیث قریشی، شیخ ماجد، نصیر، راشد صدزوئی، ڈاکٹر اسد پرویز، جعفر داد، کاظم گورمانی، سید رمیز، شہزاد بخاری، راؤ رضوان، محمد عقیل خان، رانا ساجد، ارسلان جویا، اعجاز جویا، کیسر بلوچ نے شرکت کی۔ اجلاس میں صحافیوں پر دیے جانے والے جھوٹے مقدمات پر بھی متفقہ طور پر مذمتی قرارداد منظور کی گئی۔ اجلاس کے اختتام پر تمام ممبران نے سابق صدر RUJ ملک امتیاز تھیم ایڈوکیٹ کو ہائی کورٹ کی طرف سے لائسنس جاری کرنے اور جنرل سیکرٹری RUJ غلام مرتضیٰ لشاری کو سعودی عرب روانہ ہونے پر مبارکباد دی، پھولوں کے ہار پہنائے اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ رپورٹ رانا رضوان احمد، مظفر گڑھ۔ لکی مربع سے خبر شامل کرتے ہیں۔ تقریب تقسیم انعامات استاد اخلاق احمد خان شاہین کوٹکا اٹلس خان الخیر بیجن سرائے نورنگ کے زیر اہتمام تقریب تقسیم انعامات فریش وے شادی ہال میں منعقد ہوئی۔ تقریب میں بنو میاں والی، لکی پنجاب، قمر مشانی اور دیگر اضلاع کے کبوتر باز بھائیوں نے بھرپور شرکت کی، جس نے تقریب کو چار چاند لگایا۔ ٹورنامنٹ کے چیف آرگنائزر عمر حیات خان، ساجد خان، فدا خان، پیر کاشف حسین، یاسر حیات وزیر، ہاشم خان عرف چمچو، عرفان وزیر گرفتار، رحمت بابر اور دیگر شریک تھے۔ سب سے زیادہ انعامات پیر کاشف اور محسن پٹھان نے حاصل کیے، جبکہ تقریب تقسیم انعامات میں شفیع اللہ مرمنڈی، عظیم اور رب نواز عرف مندی نے سب سے زیادہ تعاون کیا۔ تقریب کا انعقاد زبردست انداز میں ہوا اور تمام شرکاء نے بہت انجوائے کیا۔ آخر میں چیف آرگنائزر اور دیگر کمیٹی ممبران کا شکریہ ادا کیا گیا۔ میاں شہریار علی کی شادی کی تقریب، جس میں سب ایک نہایت خوش اور مسرت کے موقع پر جمع ہوئے، جہاں دو دلوں کے بندھن کو اللہ تعالیٰ کی سنت کے مطابق ازدواجی رشتے میں باندھا گیا۔ شادی کی یہ پروکار تقریب میاں شہریار علی کی شادی کے سلسلے میں محلہ حکیم گڑھی شرک پور شریف میں منعقد کی گئی ہے، جس میں دوستوں کے ساتھ ساتھ سیاسی، سماجی اور کاروباری حلقوں کی معزز شخصیات نے شرکت کر کے اس تقریب کو چار چاند لگا دیے ہیں۔ میاں شہریار علی نہ صرف ایک خوش اخلاق اور باکردار نوجوان ہیں، بلکہ دوستوں میں اپنی شرافت، عاجزی اور مثبت رویے کے باعث پہچانے جاتے ہیں۔ ان کی زندگی کا وہ اہم دن ہے جس میں وہ ایک نئی ذمہ داری اور اپنے نئے سفر کا آغاز کر رہے ہیں۔ اس خوشی کی تقریب میں جن معزز شخصیات نے شرکت فرمائی، ان میں خصوصاً ملک جنید، ملک سنی، ورکنگ جرنلسٹ فیروز والا، پریس کلب کے سرپرست اعلیٰ، ملک نعمان گروپ لیڈر میاں عرفان، رانا طارق اقبال اور ارشد شامل ہیں۔ تمام دوستوں اور معززین نے تقریب میں شرکت کر کے دلہا میاں شہریار علی کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کی۔ سب نے میاں شہریار علی کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد دیتے ہوئے ڈھیروں دعائیں دی۔ اللہ تعالیٰ ان کو ازدواجی زندگی محبت، اعتماد اور خوشیوں سے بھر دے۔ یہ رشتہ دونوں خاندانوں کے لیے باعث رحمت ثابت ہو۔ یہ رشتہ صرف دو افراد کا نہیں بلکہ دو خاندانوں کو جوڑنے کا ذریعہ ہوتا ہے۔ میاں شہریار علی اور ان کی اہلیہ کو زندگی کے ہر موڑ پر آسانیاں عطا فرمائے، ان کے گھر کو سکون، محبت اور برکتوں سے بھر دے اور انہیں ایک دوسرے کے لیے باعث رحمت بنا دے، آمین۔ خبر شامل کرتے ہیں کراچی سے۔ بیورو چیف شعیب علی کی رپورٹ کے مطابق ڈسٹرکٹ سٹی گارڈن پولیس کی گٹکا ماوا مافیا کے خلاف بڑی کامیاب کارروائی۔ کراچی گارڈن SHO گارڈن حنیف سیال کی قیادت میں پولیس نے گٹکا ماوا مافیا کے خلاف مؤثر کارروائی کرتے ہوئے مضر صحت گٹکا ماوا کی سپلائی میں ملوث ایک اہم ملزم کو گرفتار کر لیا۔ پولیس کے مطابق گرفتار ملزم شہزاد عرف راجو اپنے ساتھی کے خمرہ گارڈن کے علاقے میں خفیہ طور پر گٹکا ماوا کی سپلائی میں مصروف تھا۔ کارروائی کے دوران ملزم کا ساتھی رضوان لاکھانی موٹر سائیکل سمیت موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا، جس کی تلاش جاری ہے۔ پولیس نے گرفتار ملزم کے قبضے سے بڑی مقدار میں مضر صحت گٹکا ماوا برآمد کر لیا، جو نوجوان نسل اور عوامی صحت کے لیے سنگین خطرہ تھا۔ SHO گارڈن حنیف سیال کے مطابق گرفتار ملزم ایک عادی جرائم پیشہ ہے اور ماضی میں بھی گٹکا ماوا فروشی سمیت دیگر سنگین نوعیت کے مقدمات میں گرفتار ہو کر جیل جا چکا ہے۔ پولیس نے ملزم اور اس کے فرار ساتھی کے خلاف گٹکا ماوا ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر کے مزید قانونی کارروائی کا ملزم کو تفتیش حکام کے حوالے کر دیا ہے۔ شہری حلقوں نے گارڈن پولیس کی اس کامیاب کارروائی کو سراہتے ہوئے امید ظاہر کی ہے کہ مضر صحت اشیاء کے خلاف یہ سلسلہ آئندہ بھی اسی عزم کے ساتھ جاری رہے گا۔ اب خبر شامل کرتے ہیں مدپور سیال سے۔ زیگم عباس کی رپورٹ کے مطابق علامہ ضیاء الرحمان فاروقی عالمگیر مفکر، مصنف اور قائد ہیں۔ محمد اشرف طاہر صدر سنی علماء کونسل صوبہ پنجاب 50 اسلامی ممالک خلافت ورلڈ آرڈر کے ضابطہ کے لیے علامہ کی تصانیف کو اپنے منشور میں شامل کرے۔ پروفیسر ابراہیم شاہ ڈپٹی جنرل سیکرٹری پنجاب مورخ اسلام کانفرنس تنظیم تحریک کے سنگ میل ثابت ہوگی۔ مولانا حبیب الرحمان ڈویژنل صدر فیصل آباد ہمہ جہت شخصیت، ضیاء الرحمان کارکنان تنظیم کے لیے مشعل راہ ہیں۔ مولانا نعمان ضیاء فاروقی شہید کے مشن سے تجدید عہد کے لیے ہر کارکن کو کانفرنس شمولیت میں لازمی ہے۔ خالد محمود جنگوی ضلعی صدر سنی علماء کونسل جنگ، ضیاء الرحمان فاروقی شہید کی خدمات قابل
قابل فخر اور قابل تحسین ہیں۔ مولانا ممتاز فاروقی صدر تحصیل احمد پور سیال۔ تفصیلات کے مطابق جامعہ مسجد عثمانیہ گڑھ مہاراج موڑ میں سنی علماء کونسل تحصیل احمد پور سیال کے عہدیداران اور کارکنان کا انتظامی کنونشن کا انعقاد کیا گیا، جس میں 9 جنوری 2026 کو فیصل آباد میں مورخ اسلام اور پیغام پاکستان کانفرنس کے حوالے سے تیاریوں کے جائزہ بارے کارکنوں کو متحرک اور فعال جامع حکمت عملی کے لیے ہدایت جاری کی گئی۔ اس موقع پر مولانا شبیر احمد عثمانی، مولانا شیخ تقیر احمد اور دیگر مقررین نے بھی خطاب کیا۔ تقریب میں خصوصی شرکت مرکزی صدر ڈویژن تحریک انصر صدیقی، شیخ امتیاز احمد رحمانی، ملک عرفان حیدر، محمد عمر فاروق، شیخ محمد عارف، مولانا محمد صفدر نے کی۔ اینٹی نارکوٹکس موومنٹ آف پاکستان کے چیف ایگزیکٹو کامریڈ سلیم بلوچ نے حضرت مسیح ابن مریم کے یوم پیدائش میں مسیحی کمیونٹی کے نام بیان میں کہا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہم مسلمانوں کے نبی اور رسول ہیں، اور حضرت مسیح علیہ السلام انجیل مقدس سمیت تمام آسمانی کتابوں اور تمام انبیاء کرام رسولوں پر مسلمانوں کا مکمل ایمان ہے۔ مسیحی کمیونٹی سمیت بائبل مقدس میں قرآن کی طرح شراب منشیات حرام ہے اور اس کے فروخت و جرم ظلم ہے، خداوند سے بغاوت اور انسانیت کے قاتل ہیں۔ کامریڈ سلیم بلوچ نے کہا کہ منشیات کے خلاف جہاد میں یسوع مسیح کے پیروکار تحریک انصاف منشیات پاکستان کے ساتھ ہیں۔ سلیم بلوچ نے کہا کہ کرسچن کمیونٹی کے نمائندہ قائد پاکستان کرسچن کانگریس محترم ناظر ایس بھٹی اور چیئرمین کرسچن ڈیموکریٹک یونین نعیم الزمان کھوکھر، فادر گلفام مسیح جاوید سہوترا، عارف مسیح گوندل، سیموئل مسیح، شمون مسیح، شمیم گل، جوزف مسیح، دلاور مسیح، کیسر مسیح، جارج مورس، صادق جوزف مسیح بھٹی ہماری تحریک کے سپریم ساتھی ہیں۔ اس موقع پر ناظر ایس بھٹی نے کہا کہ مسلم کرسچن برادرز ہیں اور کامریڈ سلیم بلوچ کی قیادت میں منشیات کے خلاف عملی جدوجہد کر رہے ہیں۔ بہاولپور سے خبر شامل کرتے ہیں۔ بیورو چیف محمد انور مغل سے بابائے قوم قائد اعظم محمد علی جناح کی 149ویں یوم ولادت کے موقع پر بہاولپور میوزیم بہاولپور میں 5 روزہ نمائش آج اختتام پذیر ہو گئی۔ نمائش میں مختلف تعلیمی اداروں کے طلباء طالبات نے اپنے فن پاروں کے ذریعے قائد اعظم محمد علی جناح کو خراج تحسین پیش کیا۔ اسٹوڈنٹ نے ان فن پاروں میں خیاط قائد کو رنگوں کے ذریعے اجاگر کیا۔ علاوہ ازیں بہاولپور میوزیم کی تحریک پاکستان گیلری میں محمد علی جناح کی ہندو مسلم اتحاد کے لیے کی جانے والی کاوشوں، آل انڈیا مسلم لیگ ورکنگ کمیٹی کے مختلف اجلاسوں کی صدارت، 80 کمیٹی کے 27ویں اجلاس میں پاس ہونے والی قرارداد، پاکستان میں ان کے کردار، کرپشن، کیبنٹ مشن میں متحرک نمائندگی اور آل انڈیا ریڈیو سے 30 جون 1940 کے منصوبے کے اعلان سمیت دیگر تاریخی تصاویر بھی گیلری میں زیر نمائش رہی۔ اس نمائش کو مختلف اسکولوں، ٹیکنیکل کالجز اور مدارس جامعات کے اسٹوڈنٹ سمیت جنرل پبلک نے بھی وزٹ کیا۔ اس موقع پر ڈپٹی ڈائریکٹر رشید احمد ارشد، کیمسٹ سعدیہ نورین، آفیسر تعلقات عامہ نادیہ نورین اور اسسٹنٹ لائبریرین بنج صبا نے وزٹر اور اسٹوڈنٹ کو نمائش بارے بریفنگ دی۔ محققین، اساتذہ کرام، جنرل پبلک اور اسٹوڈنٹ کی جانب سے میوزیم کے اس اقدام کو بے حد سراہا گیا۔ انہوں نے کہا کہ اس نمائش کے ذریعے جہاں اسٹوڈنٹ کی تخلیقی صلاحیتوں کو نکھارنے کا موقع فراہم کیا گیا ہے، وہیں بابائے قوم قائد اعظم محمد علی جناح کی تحریک پاکستان میں کی جانے والی کاوشوں کو جس طرح منظم انداز میں ڈسپلے کیا وہ قابل ستائش ہیں۔ ان تاریخی واقعات کی ترتیب زمانی نے تحریک حریت کو عام فہم بنا دیا، جس نے اسٹوڈنٹ میں دلچسپی بڑھا دی ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں بہاری سے۔ ہمارے بیورو چیف الطاف حسین بھٹی کی رپورٹ کے مطابق مسلم لیگ ہاؤس لاہور میں یوم قائد اعظم اور کرسمس کی تقریب کامیابی سے منعقد۔ لاہور مسلم لیگ ہاؤس ڈیو سٹور لاہور میں یوم قائد اعظم محمد علی جناح اور کرسمس کے موقع پر منعقد ہونے والی تقریب نہایت خوش اسلوبی، نظم و ضبط اور بین المذہب ہم آہنگی کے جذبے کے ساتھ کامیابی سے منعقد ہوئی۔ تقریب میں مسیحی برادری کو دلی مبارکباد پیش کی گئی اور بھائی چارے کا عملی مظاہرہ کیا گیا۔ صدر پنجاب سمین ملک نے خطاب کرتے ہوئے مسیحی برادری کو کرسمس کی مبارک دی اور کہا کہ قائد اعظم نے اقلیتوں کو جو مذہبی آزادی دی تھی، آج ہم اس کی زندہ اور عملی تصویر پیش کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہی قائد اعظم کا پاکستان ہے جہاں سب برابر کے شہری ہیں۔ اس موقع پر میاں وحید نے بھی قائد اعظم کے خدمات پر روشنی ڈالی۔ ندیم پہلوان، کوارڈینیٹر وزارت صنعت و تجارت پنجاب نے کہا کہ پاکستان سب کا ہے اور یہاں ہر مذہب کے ماننے والوں کو برابر کے حقوق حاصل ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ آج کی یہ تقریب قائد اعظم کے افکار، رواداری اور برداشت کا عملی مظاہرہ ہے۔ چودھری یاسر عرفات نے خطاب کرتے ہوئے کہا، المذاہب اتحاد، رواداری اور امن کے فروغ پر زور دیا۔ تقریب کے دوران افتخار علی اوان نے اپنے خطاب میں کہا، قائد اعظم کے جو سنہری اصول تھے، ان کے مطابق اقلیتوں کے حقوق کا تحفظ لازمی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہمارے قائد چودھری شجاعت حسین نے بھی ہمیشہ محبت، رواداری اور قائد اعظم کے افکار کی روشنی میں بات کی ہے اور سیاسی پارٹیوں اور بین المذاہب اختلافات کو ختم کرنے میں اہم کردار ادا کیا۔ اس موقع پر سید وجیہ الحسن بخاری نے مذہبی ہم آہنگی پر جامع خطاب کیا اور ملک و قوم کی سلامتی، ترقی، اتحاد کے لیے خصوصی دعائیں کروائی۔ تقریب میں مسیحی برادری نے بھرپور شرکت
شرکت کی اور اس دن کو نہایت خوبصورت، پرامن اور محبت بھرے انداز میں منایا گیا۔ شرکاء نے مسلم لیگ کاف کی قیادت کی جانب سے اقلیتی برادری کے ساتھ اظہار یکجہتی کو سراہا۔ تقریب کے اختتام پر کیک کاٹا گیا اور یہ عزم ظاہر کیا گیا کہ پاکستان میں بین المذاہب ہم آہنگی، بھائی چارہ اور قائد-اعظم کے افکار کو ہمیشہ زندہ رکھا جائے گا۔ دیگر شرکاء ندیم پگاں والا، شفیق بٹ، ملک عرفان، طارق مٹھو، رانا مقصود، ناصر ہنجرا، چودھری عرفان، صفدر روان، عبدالجبار، محمد وقاص، آر کے رضا، وقار، میڈم تاشفین صفدر، میڈم ہما طالپر، میڈم سمین تاج، میڈم فوزیہ، میڈم فریحہ، میڈم زاہدہ شفیق، میڈم رفت ساجد، طاہر علی جعفری، راجہ شہزاد۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے نوائی خبریں۔